حضرت جنید بغدادی، عرض کی حضرت آپ اب درس دے مختصر کروں، عرض کی حضرت آپ نے اخلاص کہاں سے سیکھا؟ فرمایا جنید نے اخلاص اپنے محلے کے نائی سے سیکھا تھا. اللہ بندہ اتنا بڑا نام اور بندہ کہ جی میں نائی کو سیکھا، لیکن میں نے کہا نا جی میں ایسی اچھا ہوں تو رہے ہیں اندھے کدھی کوئی ہے جی نہیں اندھا کدھی کوئی اچھا ہوئی ہوگا جس کو اللہ اور اللہ کا رسول کریں گے. میں نائی سے سیکھا تھا. عرض کی حضرت وہ کیسے؟ فرمایا فقر کا دور تھا، جنید کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں تھے کہ بال ہی کٹوا لے. فرماتے بڑے بالوں کے ساتھ اپنے پیرو مرشد کی بارگاہ میں حاضر ہوا. آپ نے بال دیکھ کے فرمایا جنید جاؤ پہلے بال کٹواؤ. کہتے پیسے تو تھے نہیں، لیکن میں نے کہا پیرو مرشد نے آخیا ان کو راہ نکل لیا. فرماتے میں نائی کی دکان پہ آ گیا، کرسی پہ بٹھا کے کسی کے بال کاٹ رہا تھا. فرماتے میں کھڑا ہو گیا، اس نے دیکھا میں نے السلام علیکم کہا، اس نے وعلیکم السلام کہا. فرماتے میں نے کہا تیری دکان ہے، تو پیسے لے کے بال کاٹتا ہے، تیرا گھر دکان سے چلتا ہے، فری تو کاٹے گا نہیں پیسے لے کے کاٹے گا، میرے پاس پیسے ہے کوئی نہیں، چلا جی میرے اللہ کے لیے کاٹ دے. آپ فرماتے یہ سننا تھا دکان سے نیچے آ گیا، میرا ہاتھ پکڑا دکان پہ لے گیا، اور یہ بھی نہیں کیا جیسے ہم کرتے ہیں بھائی تیرے علاوہ سے کٹنے نو ویلے ہو کے کٹا پہلے اپنا دے کٹا ہے جنہاں کو پیسے لے دے دے جنہاں کو لینے نہیں تو بیک ڈیک کیونکہ تیرے علاوہ سے جو کٹنے نہیں تیرے صاحب تو باچ کٹے گیا. ہاں ہاں کوڑا مان تے چھوٹا گوشت جدو اللہ دے ناتے دینا تے چڑھے آلے چھوڑ ہے. واہ واہ تو تے اللہ نے کوڑا مان جیا کی سمجھے ہے خواہ کوڑا مانوں کے دن چڑھے آلے چھوڑ میں تینوں ویکھاں بڑے پاٹے ہاں اللہ کی قسم ہے دل دکھتا دیکھ دیکھ کے ہو کیا لگا رہا ہے قرآن قرآن تے جناب دیسی ککڑ قرآن قرآن تے چھوٹا گوشت جب باری آئے اللہ اللہ کے رسول کی تے چنے والے چھوڑ واہ واہ کواری باری جاؤں اچھے حضرت وہ سارا کچھ دے کے بھی کہتے ہیں جا دی دی ہوئی توفیق کی تھی حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. بھائی اسماعیل علیہ السلام محبوب تشریف فرمائے آگے کو بھائی وہ کہہ رہے تھے رضا مشیت پہ میں کہا چوپی پلی ہے بھائی ہمیں کہتے بول کے میں ہی نہ پڑھے جاؤں تو رضا تے گفتگو کرے گا مصباحی تیری اتنی اوقات ہو گئی خاشوں کے غلام تو رضا پہ گفتگو کرے گا. محبوب تشریف فرمائے ایک جانب حضرت ابراہیم ہے ایک جانب حضرت حسین ہے امام حسین جبرائیل امین علیہ السلام حاضر ہوئے سلام پیش کیا ساتھ عرض کرتے ہیں محبوب اللہ فرما رہے ہیں ایک دے دیو ایک راکھ لگو ایک دے دیو ایک محبوب نے دونوں کو دیکھا ابراہیم حسین ابراہیم حسین ابراہیم حسین ایک لخت جگر ہے ایک لخت جگر کا لخت جگر ہے ہیں جی فرمایا میرے جگر کا ٹکڑا فاطمہ ان کے جگر کا ٹکڑا ہے حسین منی وانا من الحسین. فرمایا جبرائیل جا کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنا ابراہیم دے دیے حسین رکھ لیے. تجھے کیا پتا بندگی کہتے کس کو ہیں یہ تو گلاں کال ہون گی کھاتے کھلنے نے میاں جی کڑوا نے چھوٹا گول ساڈے ری چڑھنے والے چور یہ تو باتیں بندے کیوں کر رہے ہیں میں نہیں بول رہا ہوں یا تے باپ پھٹ پڑا ادھر جی ہم سب کچھ دیکھتے ہیں چپ کر کے ہو کیا رہا ہے ہو کیا رہا ہے تماشے کیا لگے ہوئے ہیں قاسم علی اصغر علی اکبر جان دی ہوئی تو اسی کی تھی حق تو یہ ہے کہ حق ہمیشہ پتر کوشش کرنا اللہ اور اللہ کے رسول والا پلڑا کڑما نہ پکائی رہے نہ پکائی لیکن کم از کم جو پکائیں تو پھر کوڑما نو تھوڑا اتنے جا کے پکائیں گے. ہم دیکھ رہے ہیں چپ صرف دیکھ دیکھ کے رونا آتا ہو کیا رہا ہے ہو کیا تماشا کیا لگا ہو. فرماتے ہیں لے گیا مجھے اور دکان پہ لے جا کے یہ بھی نہیں کیا کہ تسی بہو اجدے کٹن لیا گا کم از کم ایدے تھے کٹ لمانا. فرماتے ہیں جس کے کاٹ رہا تھا اس کو بھی اٹھا دیا مجھے بٹھایا میرا سر چوما بال کاٹنے شروع کر دیئے اب روتا جائے بال کاٹتا جائے اور سار کہتا جائے ہاں ہاں میں نے بڑے بال پیسے لے کے کاٹے آج پہلی بار میں بھی اپنے اللہ کے لیے کاٹ رہا ہوں. فرماتے ہیں کاٹتا رہا روتا رہا کاٹتا رہا روتا رہا میں بھی نیچے بیٹھا کہہ رہا تھا چھاپ تو دینے کو کچھ نہیں کبھی اللہ نے وقت لایا تو ضرور بدلہ دوں گا. اب فرماتے وقت گزرتا گیا ابو بکر شبلی ابو بکر واسطی عمر بن عثمان مکی جیسے شیوخ میرے مریدین میں شامل ہوئے. اب فرماتے خلیفہ وقت مرید ہو گیا میرا اللہ نے فقیری میں امیری دی. اب فرماتے میں نے ایک دن ایک تھیلی بنائی درہم ڈالے دینار ڈالے لیکن اس کی دکان پہ چلا گیا بوڑھا ہو چکا تھا
فرماتے ہیں میں نے السلام علیکم کہا, اس نے وعلیکم السلام کہا. فرماتے ہیں میں نے کہا پہچانا؟ اس نے کہا آپ جنید بغدادی ہیں. فرماتے ہیں میں نے کہا یاد ہے ایک بار تو نے اللہ کے لیے میرے بال کاٹے تھے؟ اس نے کہا ہاں یاد ہے. فرماتے ہیں میں نے تھیلی آگے کر کے لے پھر بال کاٹنے کا بدلہ. وہ آگے سے کہتا ہے جنید میں نے تو سمجھا تھا کہ آپ بہت بڑے صوفی ہو گئے ہیں, آپ تو بہت بڑے شیخ ہو گئے ہیں, آپ تو پیر طریقت بن گئے ہیں, ارے ابھی تو آپ کو تو تصوف کی ابتدا بھی نہیں آئی, آپ کو تصوف کی ابتدا بھی نہیں آئی ہے. آپ فرماتے ہیں میں نے کہا کیوں کیا ہوا؟ تو وہ آپ فرماتے ہیں اس نے سکھایا اخلاص. وہ آگے سے کہتا ہے جنید جڑا کام اللہ واسطے کریے پھر لوگوں کو دا بدلہ نہیں لے دا ہے, جڑا کام اللہ واسطے کریے لوگوں. ہم ابھی لوگوں میں پھنسے ہوئے ہیں, ہم ابھی لوگوں میں پھنسے ہوئے ہیں, دعا کرو نکل جائیے. اور میں کہتا ہوں کہ ایک ہی کام میں ایک بھی مل گیا نا کھاتے وچ جڑا سر ہو دے لیے ہویا او کلا ہی بڑا ہے اللہ کی قسم ہے, ایک مل گیا نا او کلا ہی بڑا ہے. کوشش کریو پتر او لبیو جڑا ہو دے لیے ہوئے. عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ تعالی آپ بیٹھے نا لکھ رہے تھے اور آپ کی بارگاہ میں کوئی مہمان آیا تھا, وہ قریب تھا کہ دیا بجھ جاتا تیل ختم ہونے والا تھا, تو مہمان نہ اٹھنے لگا دیے میں تیل ڈالنے کے لیے. آپ نے ہاتھ پکڑ کے بٹھا لیا, آپ نے فرمایا مہمان سے کام کروانا کچھ, آپ نے فرمایا مہمان سے کام لینا اچھی بات نہیں, تو بیٹھ جا. پاس ہی نا حضرت کا خادم سویا تھا, تو مہمان عرض کرتا حضرت پھر خادم کو اٹھاؤں تاکہ دیے میں تیل ڈالے. فرمایا نہیں, سارے دن کا تھکا سویا سویا رہنے دے. اب اٹھے تیل کی کپی پکڑی اور آپ نے دیے میں تیل ڈالا, بتی ٹھیک کیا کہ بیٹھ گئے اور مہمان کو فرمانے لگے تیل ڈالنے سے پہلے بھی میں عمر بن عبدالعزیز ہی تھا, تیل ڈال کے بھی عمر بن عبدالعزیز ہی ہیں. یہ ہم نے یہ میری بات یاد رکھی ہے, اس میں آپ کا اور میرا کوئی اختیار ہے, اس میں آپ کا میرا کوئی اختیار. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ. یہ اس کے رنگ ہیں جی. اور اگر کوئی چاہتا ہے عزت والا ہونا تو پھر اس کو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاک راستے پہ چلنا پڑے گا, پھر اس کو عاجزی اختیار کرنی پڑے گی, پھر اس کو تواضع کا راستہ اختیار کرنا پڑے گا, پھر اس کو انکسار کے زیور سے آراستہ ہونا پڑے گا. پھر دیکھو جی حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھنے کا شوق ہو میرے ابو ذر کو دیکھ لے. ہاں بہت بڑی ہستی سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ایک دن نا حضرت جبرائیل امین علیہ السلام حاضر تھے, جناب سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضری لگوانے آ رہے تھے. جناب جبرائیل امین علیہ السلام نے عرض کی محبوب یہ ابو ذر غفاری ہیں؟ محبوب علیہ السلام نے فرمایا ہاں جبرائیل تو ان کو کیسے جانتا ہے؟ عرض کی محبوب زمین تو پہ تو انہوں نے خود کو چھپا رکھا ہے لیکن آسمانوں پہ ابو ذر کے نام کی دھومیں مچی ہیں, جہاں فرشتوں کی مجلس سجتی ہے ان کی گفتگو کا موضوع یہ ہوتا ہے کاش میں ابو ذر ہوتا ہے, کاش میں ابو ذر ہوتا, میں ابو ذر ہوتا. پتہ تھا محبوب علیہ السلام کو ہمارے لیے پوچھا, تو آپ نے فرمایا اے جبرائیل یہ تو بتا میرے ابو ذر میں ایسا کون سا کمال ہے کہ آسمانوں میں ان کے نام اس کے نام کی دھومیں مچی ہیں؟ تو جبرائیل امین علیہ السلام عرض کرتے ہیں محبوب آپ کے ابو ذر میں یہ کمال ہے یہ اپنے آپ کو سمجھتے کچھ نہیں ہیں. پھر وارشاہ بولے آپ فرماتے ہیں چوڑیاں والیاں ناز وکھاون تے دور نکالیاں جاون, چکڑ پریاں عجز وکھاون تے کرو حضور باون. یہاں ہونا نہ ہونا ہے, نہ ہونا عین ہونا ہے, جسے ہونا ہو کچھ کھا کے درے جانا نہ ہو جائے. جس کو میں کی ہوا لگی اس میں نے تباہ کر کے رکھ دیا, یاد رکھنا اس میں سے بڑا بچنا اس نے تباہیاں پھیر دی. جس کو میں کی ہوا لگی اسے نہ پھر دوا لگی نہ دعا لگی ہے, بچ کے رہنا پتر. جتنا اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے عجز اختیار کرو گے وہ تمہیں اتنے ہی اونچا کرتے جائیں گے, وہ تمہیں اتنے ہی اونچا کریں. دیکھو نا کہیں آئے چلے گئے جانتا کوئی, حضرت سیدنا مالک بن دینار رحمت اللہ تعالی کوئی, لیکن حضرت جی اس طرح کی بات ہے جیسے لگتا ہے اے کل ہی تھے حضرت مالک بن دینار. کیوں نام زندہ آیا ہے؟ کیونکہ اپنی زندگی میں انہوں نے خود کو مٹا دیا.
अपनी जिंदगी में उन्होंने खुद को मिटा डाला, मिटा दिया। फिर अल्लाह ने ऐसा जिंदा किया, ऐसा निशान अता किया, रहती दुनिया तक उनका नाम रहेगा। लिखा हजरत सैयदना मालिक बिन दिनार, आप अपने मुरीदीन के साथ कहीं जा रहे थे, रास्ते में इनको घर था जो हजरत से बोल सकते थे, उनको पता चल गया हजरत ने लंघना है। उन्होंने क्या किया, सारे गांव से राख इकट्ठी की कि जब हजरत गुजरेंगे तो हजरत पे राख फेंक के ना अपने बोक्स का इजहार करेंगे। जब हजरत गुजरे ना उन्होंने राख फेंक की, हजरत ऊपर देख के मुस्कुरा दिए हैं, मुरीदों से बर्दाश्त नहीं हुआ, वो गालम गलोज पे उतर आए, सख्त कलामी पे उतर आए। वो आपने फरमाया भाई राख मुझ पे फेंकी है, तुम क्यों बोल रहे हो? अर्ज की हजरत हम भी तो इसीलिए बोल रहे हैं कि आपके पे फेंकी है, तो आपको गुस्सा नहीं आया, आप आगे से मुस्कुरा रहे हैं, आप आगे से खुश हो रहे हैं, आपको नहीं गुस्सा आया? फरमाया मैं तो इस बात पे खुश हो रहा हूँ, शुक्र है इन्होंने राख में बात खत्म कर दी, बाकी जिस तरह मालिक बिन दिनार के काम है ये तो आके लायक है। ये वक्री है हजरत, वो मेरे नाल भी ना अक्सर वो मिटा दिया हजरत जी, मिटा दिया आज जी। वो फिर जू जू वो मिटते गए, फिर तू तू वो, इसलिए बेटा बच के रहना। वो मेरे साथ भी ना लिख देते हैं सूफी हो, मैं क्या है मरवाण के मैंने कितने नजर, हमें सूफी की वाह नहीं लगी, जहाँ से सूफी शुरू होता है ना हम वहाँ ख़त्म हो जाते हैं। सूफी होना को बच्चों का खेल है, अब तो वैसे भी लफ्ज़ जुमले बड़े सस्ते हो गए हैं। जो सूफी थे उन्होंने कभी खुद को सूफी कहा ही नहीं है। मियाँ मोहम्मद बख्श साहब फरमाते हैं, एक भूली कुत्ते एक फिस्ते कुत्ते थे, मैं हाँ अखनूट कतूरा, जो वाकईतन सूफी थे उन्होंने कभी कहा ही नहीं कि हम सूफी हैं। एक भूली कुत्ते एक पिस्ते कुत्ते थे, मैं हाँ अखनूट कतूरा, फिर तेरे दरान खलोता वा अपने करम दा टूरा। जितना रजी उतने ही करम हो, ये फिर भी मोहम्मद बख्श साहब है, देखें जी कमाल लिखा है, कहते क्या है अल्लाह की बारगाह में फरमाते हैं, अर्ज करते हैं दर तेरे ते मैं अड़ियां कर सा है, हां तू है थे जी दुआ नहीं कबूल, तू मांगने का तरीका नहीं आता, इस तरह मांगते हैं। अर्ज करते हैं दर तेरे ते मैं अड़ियां कर सा जिवें बाल अयाना, दस तूने की दिन अड़ी की है, तू पखे वे कि दुआ मांगना है, हां इस तरह नहीं मांगते, तूने किस दिन अड़ी की, कर हाँ अड़ी जो खाली उठिया तो मैं जो रंदा कर अड़ी कि मैं नहीं जाना कोई, दर तेरे ते मैं अड़िया कर सां जिवें बाल अयाना, एक निकी जी जिद कर बैठा मैं खाली नहीं जाना। हम तकबूर आकड़ में से तो मांगते हैं, इस तरह मांगते हैं। ये लिखा है बगदाद शरीफ में ना कत्ल हो गया, 20 गिरफ्तारियां हुई, 19 तो अहले बगदादी थे, एक बीच में मुसाफिर भी पकड़ा गया। अब वो जो 19 थे ना, सबका कोई ना कोई जानने वाला हमती सिफारशी जमानत देने वाला आया और एक एक करके ले जाता गया सबको, जी अगर जुर्म साबित हुआ तो मैं लेके आऊंगा। वो बेचारा अकेला रह गया, ना को सिफारशी, ना को हिमायती, ना को जानने वाला, ना को जमानत देने वाला, वो अकेला रह गया। उसने क्या किया, सर सजदे में रख के ना तो अल्लाह की बारगाह में अर्ज करता है, रब्बे करीम कत्ल मैंने नहीं किया, ये तू मुझसे बेहतर जानता है। हो सकता है उस 19 में से कोई कातिल हो, लेकिन वो फिर भी छूट गए, मैं तो बिल्कुल बेगुनाह हूँ लेकिन मैं अभी भी कैद में हूँ। अब या अल्लाह, ना तो मेरा कोई सिफारशी है, ना कोई हिमायती है, ना कोई जानने वाला है, ना कोई जमानत देने वाला जो आके मुझे भी ले जाए। मेरे रब, मेरा हिमायती भी तू, मेरा सिफारशी भी तू, मेरा जामिन भी तू, मेरा जानने वाला भी तू है। वो बार बार ये बात अल्लाह की बारगाह में अर्ज करता जाए और साथ रोता जाए। लिखा हारून सोया था अपने शाही पलंग पे, उसको झंझोड़ा गया, हारून डर के उठ बैठा, तो गैब से आवाज क्या थी, हारून तू सोया पड़ा है, वहां हमारा दोस्त बेगुनाह कैद है, चल जाओ उसको रिहा करवा। हारून भागता हुआ गया तो देखता क्या, एक बंदा तने तनहा सर सजदे में रख के रो रहा है और अर्ज क्या कर रहा है, या अल्लाह तू जानता है मैंने कत्ल नहीं किया,
मैं बेगुनाह हूँ, फिर भी पकड़ा गया हूँ। वो उन्नीस हो सकता उनमें से को कातिल हो, लेकिन किसी का कोई जानने वाला था, किसी का कोई हिमायती था, किसी का कोई सिफारशी था, किसी का कोई जामिन था, वो उन्नीस तो गए। मैं बेगुनाह होने के बावजूद भी कह दूँ, क्योंकि हिमायती कोई नहीं, सिफारशी कोई नहीं, जानने वाला कोई नहीं, जामिन कोई नहीं। मेरे अल्लाह, मेरा हिमायती भी तू, मेरा सिफारशी भी तू, मेरा जानने वाला भी तू, मेरा जामिन भी तू है। हारून समझ गया यही है। हारून ने जेल का दरवाजा खुलवाया, उसको उठा के सीने से लगाया, अपने महल ले गया, रात रखा, सुबह उसको नहलाया, शाही पोशाक पहनाई और बगदाद में ऐलान करवाया, आओ आओ बगदाद वालों, आके उस शख्स को देखो जिसकी जमानत खुद अल्लाह ने दी है। डर तेरे ते मैं अड़िया, डर तेरे ते मैं अड़िया, जिन्हें बाल अयाना, एक निकी जी जिद घर बैठा मैं खाली नहीं जाना है। तू जिद ही नहीं करता यार, तू कहना वहां पे सूद लीला, तू कहना वहां पे रिश्वत लीला, तू कहना वहां पे दूध च पानी पा लांगा, तू कहना वहां पे दाल च रोड़े पा लांगा, तू कहना मैं आटे च बूरा पा लांगा, तू जिद ही नहीं करता यार। ये क्या है, तेरी झोली की हैसियत उसकी बारगाह के सामने क्या है यार, क्या क्या है तेरी झोली की हैसियत है, कहाँ उसकी अताएं, कहाँ तेरी पीछी सी झोली है, ये तेरे हाथ क्या माने रखते हैं उसकी अताओं के सामने। मैं कहता हूं इतना खोल ले, चल थोड़ा और इतना कर ले इसको, तो फिर भी कुछ नहीं है, फिर भी कुछ। वो केटू का रब, वो माउंट एवरेस्ट का रब, वो सात समुद्रों का रब, वो सात जमीनों का रब, वो आसमानों का रब है। आज जी इनके साथ और अल्लाह और अल्लाह के रसूल का मंगता है। देखो कठराई तो मारो कभी, डर तेरे ते मैं अड़िया, जे बाल। मुझे जब पहली बार उम्रे की सादत मिली ना, तो जो वो जो कहते ना आने वालों ये तो बताओ शहर मदीना कैसा है, तो हम भी सुना करते थे। तो जो जाने वाला ना वो आके यही बताता है, भाई जो पहली नजर पैंदी है ना बैतुल्ला शरीफ ते, ते बड़ा रोन आंदा है। तो हमें भी ये था कि हम भी जाएंगे, तो लेकिन बस को मालिक का रंग था, मुझे नहीं रोना आया कोई, मैं बड़ा बहरहाल परेशान हुआ। अगले दिन फिर ट्राई मारी, कोई नहीं आया। तीसरे दिन फिर मारी, कोई नहीं आया। चौथे दिन फिर मारी, कोई नहीं आया। चौथा दिन था, चौथे चक्कर था, मैं तवाफ कर रहा था बैतुल्ला का, आंखें बिल्कुल खुश्क, कुछ मैं बड़ा ही परेशान। मैंने तीसरा या चौथा चक्कर मुकम्मल किया और मैंने हजरत अस्वद का ना इस्तलाम किया, आचू में चक्कर की इब्तदा करनी थी। मेरे साथ एक और बंदे ने भी इस्तलाम किया, कोई पग नहीं, कोई साधा सा आदमी, लेकिन उसने बताया मौलवी जी इलम शिलम जेडे ने इतने कम नहीं आते, इतने किसी और ही अदा ना कम बनता है। माता मिसबाही साहब आए नहीं, मिसबाही साहब घर हो गए, ये बादशाहों का दरबार है, इतने कोई मिसबाही मिसबुई नहीं है, कोई क्यों पूछे तेरी बात रदा है, तुझसे शायदा हजार फिरते हैं, तू आया किसी आकड़ रोन में, इतने कोई आकड़ जाकड़ नहीं है, यहाँ और अदाएं हैं जिनसे बातें बनती हैं। उसने भी इस्तलाम किया, मैंने भी किया, जैसे चक्कर शुरू करना था ना, तो बंदा आसमां की तरफ मुंह करके ना, तो अल्लाह की बारगाह में ना थोड़ा रोने वाला स्टाइल बना के अर्ज किया करता है, रब्बे करीम हाथ में गया वहां माफी लिए बगैर नहीं मैं जाना कोई है। फिर डिग गए, फिर तो हजरत एक चक्कर ना लगे मुझसे, इतने आंसू, इतने आंसू। बोलो पुत्र, ये खामोशी खराबियां लाएगी, तौफीक मांगो अल्लाह से, लाख रोने वाली आंखें दे। हाँ, ये खामोशी चंगी नहीं, ये खराबियां लाएगी खामोशी। हाँ, महबूब अलैहिस्सलाम एक दिन जलवागर थे, दरे रहमन जोश में था, सहाबा हज़र खिदमत थे, फरमाया मेरे सहाबा, मफहूम है आपके फरमाने मुबारक का, फरमाया मेरे सहाबा मैं अभी सूरह अल हाकुम तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर तिलावत करता हूँ, तो सुन के जो जो रो पड़ा ना, इसको रोना आ गया सुन के, उसके लिए जन्नत है। अब महबूब अलैहिस्सलाम ने तिलावत फरमाई, आए आए क्या तिलावत होगी जी, महबूब खुदा ने क्या तिलावत फरमाई होगी। कुछ सहाबा तो रो पड़े, कुछ को नहीं रोना आया। अब जिनको नहीं ना रोना आया, तो उनमें से एक सहाबी अर्ज करते हैं, महबूब आपने कुरान तिलावत किया है, दिल नरम हुए। कुछ हमारे भाई रो पड़े, हमने भी बड़ी कोशिश की रोने की, लेकिन नहीं रोना आया। महबूब अब हमारे लिए क्या हुक्म है। महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे सहाबा मैं फिर सूरह अल हाकुम तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर तिलावत करता हूँ,
تو جس کو سن کے رونا آ گیا نا اس کے لیے جنت ہے. ہاں جس کو نہ رونا آیا وہ رونے والا منہ ہی بنا لینا ہے. اس طرح نہیں گل بننی حضرت جی, جی تھی بنا ترے ہو حضرت. ہاں اس طرح نہیں گل بننی حضرت. مانگو اپنے اللہ سے توفیق رونے کی. جس کو رونا آ گیا وہ تو بادشاہ وقت ہے. جس کو رونا آ گیا وہ تو بادشاہ وقت ہے. کھولو اپنی زبانوں کو. یہ خاموشی نہیں چنگی ہے حضرت جی, یہ خاموشی تباہیاں کر دے گی پکڑ کے. اللہ نے زبان دی, اس نے کون سا صدا بولنا ہے. سارے بڑے سیانے بیانے میں بیٹھے, کیا مردے کے منہ میں زبان نہیں ہوتی؟ تو بولتی کیوں نہیں؟ تو کیا ڈر نہیں ہوتا بولنے کا؟ کیا جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس کے منہ میں زبان نہیں ہوتی؟ ہوتی ہے, کیوں نہیں بولتی؟ اور یہ سائنس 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 ہی ہے. سائنس سائنس ہی ہے, لیکن سائنس کو وجہ بتاتی ہوگی. اے تھا آ تھا او تھا, نہ اے تھا نہ او تھا. بس اصل بات یہ ہے وہ تب بھی بولتی ہے جب اس کی مرضی ہوتی ہے. ہاں جب وہ چاہتا ہے تو عیسیٰ علیہ السلام کو انگوٹھے میں کہتے ہیں قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. جب وہ چاہتا ہے تو بولتی ہے, یہ پنگوڑے میں بھی بولتی ہے. اور جب وہ نہیں چاہتا تو پھر یہ نہیں بولتی ہے. یہ میری بات یاد رکھنا, سائنس سائنس ہوتی ہے لیکن حق یہی ہے کہ وہ تب بولتی ہے جب وہ چاہتا ہے. ہاں کوئی بچہ حضرت جی دو میں بول پڑتا ہے, اڑھائی میں بھی میں نے بولتے دیکھے ہیں, تین میں بھی بولتے دیکھے ہیں, ساڑھے تین میں بھی, کہیں چار میں بھی نہیں جا کے بولتے. زبان تو سب کی ایک, ہاں تب بولتی ہے جب اس کا آرڈر ہوتا ہے. اس وقت اس زبان کو آرڈر ہے آپ کی اور میرے ماتحت کر دیا گیا ہے اس کو, یہ جو بولتا ہے بولتا. اب وہ باتیں بعد میں ہوں گی جب آئے گا میرے پاس, پھر میں پوچھوں گا میں نے جھوٹ بولنے کے لیے تو نہیں دی تھی. تو سارا دن جھوٹ ہی بولتا رہا. میں نے غیبت کرنے کے لیے تو نہیں دی تھی, تو سارا دن غیبت کرتا رہا. میں نے چگلیاں کھانے کے لیے تو نہیں دی تھی, تو چگلیاں کرتا رہا. بلکہ میں نے کس لیے دی تھی؟ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ, میں نے ذکر کے لیے دی تھی, میں نے درود کے لیے دی تھی. وقولوا للناس حسنا, میں نے محبت بانٹنے کے لیے دی تھی, میں نے قرآن پڑھنے کے لیے دی. دکھ یہ حضرت یہ زبان سارا کچھ ہی کر رہی ہے لیکن جو اس کا اصل مقصد ہے کر ہی نہیں رہی. سارا کچھ کر رہی ہے جو اس کا اصل مقصد ہے نا وہ نہیں. نہیں حضرت جی آج وقت ہے, موقع خوشی کا ہے, لیکن کیا کریں پھر تربیت کے حوالے سے کچھ. میں نا پیرو مرشد کا فون آ گیا عید والے دن 6:30, میں نے 7 بجے ہماری نماز تھی, 6:25 پہ فون آیا. مجھے فرمانے لگے ہوئے آج عید کا دن, آج نہ لوگوں کو روائی, تو عید تے بھی لوگ روا چڑنا پڑ گئے, آج نہ روائی, آج کوئی رونا کی گل نہ کری, خوشی کا موقع ہے. تو پھڑ کے عید والے دن بھی سارے لوگ روا چڑنا, آج خوشی والی گلا کرنی. میں ٹھیک ہو گیا, آرڈر آ گیا سائیاں کا. میں نے جناب لوگ بھی سارے حیران کہ مصباحی صاحب تو عید والے دن تو کفیت ہی وکھری ہوتی ہے, رو رو کے آنکھوں کا رہتا کچھ نہیں, یہ آج کیڑا رنگ ہے. بڑا غزل پھر مجھ سے نہیں رہا گیا, دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے, اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. نہیں مجھ سے رہا گیا پھر بھی, اینڈ پہ نا پھر آئی گئے ہم اسی سے. میں نے کہا یار آج سب نے نئے کپڑے پہنے ہیں, بڑا خوشی کا دن ہے, کسی نے عیدی دینی ہے, کسی کو عیدی ملنی ہے, میٹھا سارے کھا کے آئے ہیں, جا کے بھی کھائیں گے, کسی کے گھر مہمان آئیں گے, کوئی کسی کا مہمان بنے گا, سارے بڑے خوش ہیں. لیکن آپ کو پتا ہے آج کو دکھی بھی ہے بڑا. کون ہے بھلا وہ سب آگے سے چپ ہی رہے, کوئی نہیں بولا. شاید ہو سکتا ہے کوئی پہنچ گیا ہوگا لیکن کوئی نہیں بولا. میں بھائی نہیں کسی کو پتا ہے. میں آج یہ مسجد بڑی دکھی ہے کیونکہ اس کو پتا ہے یہ آخری اجتماع ہے, اس کے بعد پھر میں 11 ماہ کے لیے ویران ہو جاؤں گی. ہیں پھر رمضان آئے گا, پھر رونقیں لگیں گی. میں جو یہ جو قرآن پڑھے ہیں نا اندر الماریوں میں, یہ بڑے دکھی ہیں کیونکہ ان کو پتا ہے اب 11 ماہ کے بعد پھر ہمیں کو ہاتھ لگائے گا. اب 11 ماہ کوئی نہیں ہمیں ہاتھ لگائے گا. میں نے کہا یہ صفیں بڑی دکھی ہیں کیونکہ ان صفوں کو پتا ہے اب 11 ماہ تک ہم پہ کوئی نماز نہیں پڑھے گا. 11 ماہ آئیں گزریں گے, رمضان آئے گا, پھر لوگ مسجد میں آئیں گے, پھر ہم پہ کو سجدہ کرے گا, پھر ہم پہ سر رکھ کے کوئی سبحان ربی العلیٰ کہے گا, پھر ہم پہ کھڑا ہو کے کوئی سبحان ربی العظیم کہے گا. کیا کریں کیا کریں, کدھر جائیں؟ حضرت سیدنا امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ آپ کے دوست ملنے آ گئے. آپ کا سین گیلا تھا, وہاں تریل والا کوئی اتنا مزاج نہیں ہے کہ اتنی تریل پڑے کہ سین گیلا ہو جائے. ہماری ادھر تو پڑتی ہے نا سردیوں میں, سین اچھا خاصا گلیاں گیلی ہوئی ہوتی ہیں, وہ ایسا نہیں مزاج کوئی بھی. بارش ہوئی کوئی نہیں تھی, پانی کی ویسے بڑی قلت,
جو آپ کے دوست تھے انہوں نے آپ کے خادم سے پوچھا وہ امام صاحب تھا سین کیوں گلا ہے؟ تو عرض کرتا ہے آج جب صبح میں نے تندور میں آگ جلائی روٹیاں لگانے کے لیے اور جب آگ بھڑکی آگ کے شعلے بلند ہوئے اور آگ تندور سے باہر آئی تو امام حسن بصری جہنم کی آگ کو یاد کر کے اتنا روئے کہ آپ کے آنسوؤں سے آپ کا سین گیلا ہو گیا۔ جو ہم بنائے بیٹھے ہیں یا جو ہمارے اسٹیجوں سے نعرے لگ رہے ہیں اور اللہ کے بندو ایسی کوئی بات نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے پتر، آج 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 اکٹھا کرو، آج آج تیاری کرو، یہ تیاری کرو، آج بولو حضرت کو ایسا جملہ بول دو، ہو سکتا ہے کل اس کی وجہ سے معافی مل جائے۔ یہ بولو حضرت جی، یہ بالکل اس طرح نہ کرو، کیوں آپ کو کہنا پڑے گا، کیوں کہنا پڑے گا بھائی، مقصد ہی ہے بھائی۔ میں بیٹھا تھا، نکاح ہو گیا، مجھے ذرا سیپریٹ بٹھایا گیا، میرے سامنے دو تین بندے تھے، وہ جب کھانا شروع ہوا نا ایک بندہ مجھے پہچان گیا، دوسرے نے نہیں پہچانا، وہ جی اتنا بڑا نا وہ پلیٹ میں گوشت سالن پا گیا ہے، اب جس نے پہچان لیا نا وہ بڑا شرمندہ ہو، یار مصباحی صاحب بیٹھے نے دینے کی کام کیتا ہے، تے وہ نا تھوڑا کرنے کے کیا اوئے یہ کی کر رہے ہیں یار، تو اس کو تو نہیں پتا تھا، کہندا کی ہویا وہ اتنی پلیٹ بھر لے ہیں، دیکھو اتنا ہمیں پتا ہے، وہ بڑا غصہ کر کے کہندا اوئے ایتھے کی کرنا ہے، وہ آگے سے چپ رہا، کہندا کھان نہیں آیا، کھا چپ کر کے، اتنا سب کو پتا تھا کہ شادی میں کھانے جاتے ہو، ادھر کیوں بھول جاتے ہو، ادھر بھی ہم ذکر ہی کرنے آئے ہیں، اتنا سب کو یاد ہے کہ شادی پہ کھانے آئے، وہ کہہ رہا ہے کہ کھان نہیں آیا، انہوں نے کھانے کے لیے نہیں رکھا، بات اس کی قدرے ٹھیک تھی، بس ذرا اتنا نہیں تھا، بعد میں دوبارہ لے آتے، لیکن بات اس کی ٹھیک تھی، وہ کہتا ہے انہوں نے کھانے کے لیے نہیں رکھا، تو کھانے کے لیے نہیں آیا، اس نے کہا ہو چپ کر کے کھا، تو میں نے کہا اتنا لوگوں کو پتا ہے کہ یہاں ہم کھانے آئے ہیں، اور یہ تم بھول گیا یہاں بھی ہم بندگی کے لیے آئے ہیں، یہاں بھی ہم غلامی مصطفیٰ کے لیے آئے ہیں، اس لیے تو کسی نے کمال کہا تھا دل یاد نہیں بنایا ہے تعریف لئی زبان اکھیاں بنائیاں سونے دے دیدار واسطے، حضرت خواجہ غلام فرید میں واپس آ جانا، یہ تو کھلتا جائے گا، میں واپس آ جانا پھر کب، کیونکہ مجھے ٹینشن ہے حضرت جی، بھوک لگی ہوئی تھی، پھر جماعت لوگ بھی معافی ہو جاتی ہے، حضرت خواجہ غلام فرید، رحمت اللہ تعالی، لکھا حضرت آپ کا ایک مرید تھا، وہ کپڑا بننے کا کام کرتا تھا، اس نے جب بھی اپنے شیخ کی بارگاہ میں حاضر ہونا، سال میں ایک بار آتا تھا، اس نے آتے ہوئے اپنے پیر و مرشد کے لیے لنگی لے کے آنا، بڑی پریت سے لنگی بنتی تھی، سال لگ جاتا تھا بنتے بنتے، باوضو بنانی، قرآن پڑھتے بنانی، درود پڑھتے بنانی، سورہ مزمل پڑھتے بنانی، سورہ مدثر، سورہ یاسین، سورہ رحمان، درود تاج، درود لکھی، ذکر، اذکار، تسبیح، استغفار، یہ سب کچھ شامل ہوتا تھا اس لنگی میں، تھا اس کی آہیں، اس کا سوز، اس کا شوق، اس کے دل کا جلنا، اپنے مرشد سے عشق، ساتھ آنسو، سب کچھ اکٹھا کر کے نا وہ پورے سال میں لنگی بناتا تھا، اور پھر اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ میں لنگی پیش کرنے جاتا تھا، ایک سال نہیں آیا، ایک سال حضرت کو انتظار رہا، خدا خیر کرے آیا نہیں، کہیں انتقال تو نہیں ہو گیا، کچھ ہو تو نہیں گیا، حضرت پورا سال اس کا انتظار کرتے رہے، جب دو سال مکمل ہوئے نا، ایک والا وہ سال گیا، اگلا بھی دو سال مکمل ہوئے نا تو آ گیا، اور آتے ہوئے دو لنگیاں لے کے آیا، رہتا ہے آپ نے فرمایا بے لیا پورا سال ڈیک رہی تیری میاں، آیا کیوں نہیں ہے؟ اور کرتا حضرت آپ کے علم میں کہ آپ کی جو لنگی ہے وہ ایمی نہیں بنتی، اس میں بڑا کچھ شامل ہوتا ہے، پھر بنتی ہے، بس حضرت اس طرح میں اس بار میں لنگی بنا نہیں سکا تھا، تو پھر میرا دل نہیں ماننا بغیر لنگی کے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کو، تو پچھلے سال والی بھی بنا لی، اس سال والی بنا لی، تو اب دو لنگیاں لے کے حاضر ہوں، قبول فرمائیں، یہ تھے بڑے، یہ تھے ہمارے بڑے،
आपने मुरीदों से फरमाया ना दोया लूंगी ये मुआगला छड़े हैं। आपने अपने मुरीदों से कहा दोया लूंगिया नू अगला छड़ो। मुरीदीन ने अर्ज की हुजूर इतने प्यार से लेके आया आप क्यों लगवा रहे हैं? फरमाया जेड़ी चीज यार को रोके आग की ला छड़नी चाहिए। फरमाया जेड़ी शाय यार कलाम तू रोके आग की ला छड़नी चाहिए। ये थे हमारे बड़े और हम पता नहीं किस रास्ते पे चल निकले हैं। हमें तो रोकने वाला भी कोई नहीं। जुबान है यार राज राज के पढ़ लो नहीं है। फिर ना क्यों है क्यों है हाँ फिर ना क्यों है। इसलिए मेरे बुजुर्ग फरमाया करते थे जब तक चले खूब चलाई साय अपने दियारी आ रही है ना बाबा जी वटन किड़ा डांड डई है जिसे ही बैठे हुए पता नहीं किड़े वेले डांड वट कतने और क्लोज खत्म एंड जब तक चले खूब चलाई साय अपने दियारी तिला सट फा जंजाला वाले तिला अल्लाह नल यारी है। लालो यार वक्त जान दे जी है फिर वही होना है। लेकिन दुख है जब स्टेजों पे खड़े होकर नारे ये लग रहे हैं मैनू रोज हशर दा डरना। ये गल सही रह गई। हमें बड़ी ज़रूरत है अपनी स्टेजों की सलाह करने की। ऐसे जुमले ऐसी बातें ना की जाएं कि जिनसे लोग बेअमली पे और मजबूत हो जाएं। अब गाली मुक गई मेरी बलियां दे हाथ लाजवे। मिसाल के तौर पे महबूब ने फरमाया मन गशा फलई समिन्ना जिसने धोखा दिया वो हम में से नहीं है। महबूब ने फरमाया जो बच्चों पर शफकत न करे करे बड़ों का अदब न करे वो हम में से नहीं है। महबूब ने फरमाया जिसने हमारी सुन्नत को छोड़ा वो हम में से नहीं है। पता नहीं किड़ी लाज वाली गल करी फिर रहे तुसी। पहले पुत्र किसी को बह के चेक तो करवाओ असं उमच भी रहे हैं कि नहीं रहे हैं। हाँ बेटा मैं इस पर ज्यादा नहीं कर मैं खुद तालब हूँ लेकिन महबूब कह रहे हैं मन का शाफल समझ इसने धोखा दिया वो हमें से नहीं। मुझे नहीं पता आपके जो है ना टंडी में क्या हुआ। मेरे सियालकोट में इस दफा ईद पे 1200 रुपये किलो लीमू बिके। इधर भी यही आप देखो ना कि बुलाया जाए छुट्टी दी थी जाओ भाई ईद करो चल के मुझे खुद ही जाना पड़ा। तो अल्लाह रेड़ी वाले ने बड़ा एहसान मुझ पे किया कि उसने 1200 के बजाय मुझे 1000 के किलो दिए। 1000 मैं 1000 रुपए किलो ली यार। वो जिनके लिए हमें कहा गया या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तत्तखिज़ुल यहूदा वन नसारा औलिया उनका अंदाज क्या है जब उनका क्रिसमस आता है ना क्रिसमस दिसंबर आता है वो हर चीज आधी कीमत पे लगा देते हैं। और असि जेडे कहने हैं पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह सी फिर रमजान डीकने आए तो ट्रिपल ट्रिपल करके बेची है तेरे को थोड़ा यार है नहीं हजरत तैयारी करो बेटा बड़ा बहुत बहुत डाढ़ा मामला है। हाँ जिद ते अल्लाह आसान कर दे लेकिन जिद नाल आसान होना सी काम ही कोई नहीं करन दे दे। अहीं दो काम कर रहे हैं जिद नाल होर काम खिंचिया जाना है होर काम खिंचिया जाना नहीं बेटा। अपनी नमाजें पूरी करो है अपनी नमाजें। हाँ बस आखिरी बात और बात खत्म। बस एक काम बस जिसकी इस वक्त मुआशरे को अच्छा जरूरत है वो है इखलास। वो है इखलास का दामन नहीं छोड़ोगे। काम थोड़ा होए लेकिन होए सुथरा दिल। काम बहुत बड़ा हो लेकिन हो सुथरा ना हो इखलास ना तो वो तो कुछ भी नहीं। बल्कि इस हवाले से तो उलमा बैठे हैं माशाल्लाह किबला तायर भाई बैठे हैं अल्लाह का शुक्र है। यानी पीछे बड़े नाम बैठे हैं आंधा देख के कर लेता
سب سے پہلے حساب ہی تین بندوں سے شروع ہوگا. پہلا عالم، تین عالم، مجاہد، سخی، اور تینوں حضرت دکھاوے کی وجہ سے مارے جائیں گے. اللہ کہیں گے تو نے عمل میرے لیے کیا ہی نہیں تھا، تیرا تو مقصود تھا واہ واہ وہ ہو چکی چل، تو پھر ہم کس خاطر نہیں تھوڑا ہو شدت. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ، آئے آئے قربان، یہ تو صوفی ہے، یہ تو صوفی ہے. سانوں کی تھی حضرت منہ نہ متھا تے جیلے پڑھوں لتا، جو ہمیں ہماری جانے والا صوفی ہوتا کیا ہے. ہم تو نفس کے غلام ہیں، ہم تو خواہشات کے غلام ہیں. حضرت جنید بغدادی روزے سے تھے، دل کر پڑا آج انجیر نہ روزہ کھولی. آپ نے اپنے مرید کو، شاگرد کو پیسے دیے، جا انجیر لے کے آ. وہ انجیر لے کے آیا، جب روزے کے افطار کا وقت آیا نا، آپ نے منہ میں انجیر رکھی اور پھر باہر پھینک دی اور رو پڑے. مرید نے عرض کی، حضور پیسے بھی لال، انجیر بھی لال، وتین و زیتون، وتین و زیتون، اللہ قسم کھا رہا ہے انجیر کی. مبو فرماتے ہیں اگر کوئی جنت کا پھل زمین پہ آ سکتا تو وہ انجیر ہے. روزے سے ہیں، نکال کے پھینک دی. فرمایا کئی سالوں سے میرا دل کر رہا تھا انجیر کھانے کو، آج جب میں نے انجیر منہ میں رکھی نا تو اندر سے نفس بول پڑا، پھر جنید ہے سالہ بعد میں چیتی گیا وانا. یہ تو صوفی ہے، یہ تھے صوفی. ہاں جی، تو جبہ پہننا تو بندہ صوفی نہیں ہو جاتا، جبہ پہننے سے تو نہیں بندہ صوفی ہو جاتا. جب بندہ سر پہ پورا تھان رکھ لے تو کیا صوفی ہو جاتا ہے؟ صوفی صوفی رہے، صوفی اندر، صوفی کا اپنا جہاں ہوتا ہے، صوفی کی اپنی دنیا ہوتی ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ صوفی ہے. کیونکہ میں اس سے آگے نہیں بولوں گا، کیونکہ میں ماڑا ہوں، میرے میدان میں بھی کوئی نہیں ہے، کیمرہ لگا رہا ہے. تو بلے شاہ بھی جان چھڑا گیا، وہ کہندا سچ آکھاں دے بامڑ بلدے. بلے شاہ جان چھڑا گیا، میں بھی سر دوواں جا کے وچ چلدا. ہم تصوف کے ساتھ کرنے کیا جا رہے ہیں، یہ ہم سلوک کے ساتھ، یہ ہم کرنے کیا جا رہے ہیں. میاں صاحب کو تب رو پڑے، اب فرماتے ہیں تھے الا کاواں رنگلے پر تے بن بن بیندے مور، ویکھ کے تے تک کے ہاتھ پھڑی مت نکلو کو جو اور ہیں. سو سال پہلے میاں صاحب کہہ گئے اب کیا تماشا لگا ہوگا، لیکن یہ ہے کہ بس چپ پلی. میں تو بس یہی کہتا ہوں، اے کشتی امت کے نگہ بام وقت دعا ہے، اے کشتی امت کے نگہ بام وقت دعا ہے. امت پہ تیری آڑ پہ جب وقت پڑا ہے، جن کی ڈیوٹی تھی راستہ دکھانا، وہی کھڑے ہو کے راستہ بھلانے میں لگ گئے. جن کا کام تھا راستہ دکھانا، جن کا کام تھا ہاتھ پکڑ کے مدینہ لے جانا، وہی راستہ بھٹکانے لگ پڑے. ہاں بھائی، ہماری یہ ڈیوٹی تھی. اقبال نے ضرب نہیں کی، ٹائٹل اقبال نے دیا خدا بندوں سے، خدا اور میں اے نہیں. اللہ کا شکر ہے تقریباً چار سلسلے میں ایک فریلی سے اسے خلافت ہے، الحمدللہ الحمدللہ. مت کو سمجھے کہ میں شاید، میں خود بھی اسی کیٹیگری میں ہوں کہ میں خود دکھ رو رہا ہوں. میں جو ہے نا، میں دکھ رو رہا ہوں کہ کام خراب ہو گیا. اقبال رو کے کہتا ہے، کہتا ہے ناخوش و بیزار ہوں میں مرمر کی سلوں سے، مٹی کا حرم میرے لیے کوئی اور بنا دو. کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہے پردے، کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہے پردے، پیران کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو. ہماری ڈیوٹی تھی تمہیں راستہ دکھانا، لیکن تمہیں رب کا راستہ دکھانا، خود ہی ہم تمہارا رب بن گئے. بس اللہ رحم کرے. اخلاص حضرت جنید بغدادی، عرض کی حضرت آپ درس دے مختصر کروں. عرض کی حضرت آپ نے اخلاص کہاں سے سیکھا؟ فرمایا جنید نے اخلاص اپنے محلے کے نائی سے سیکھا تھا. اللہ بندہ اتنا بڑا نام اور بندہ کہ جی میں نائی کو سیکھا، لیکن میں نے کہا نا جویں اسی اونچا ہوں تو رہے ہیں تے کبھی کوئی نہیں ہے، ہیں جی نہیں ہوندا کبھی کوئی. اونچا وہی ہوگا جس کو اللہ اور اللہ کا رسول کریں گے. دیکھتے ہیں میں نائی سے سیکھا تھا. اور کی حضرت وہ کیسے؟ فرمایا فقر کا دور تھا، جنید کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں تھے کہ بال ہی کٹوا لے،
فرماتے بڑے بالوں کے ساتھ اپنے پیرو مرشد کی بارگاہ میں حاضر ہوا. آپ نے بال دیکھ کے فرمایا چنہ جاؤ پہلے بال کٹواؤ. کہتے پیسے تو تھے ہی نہیں, لیکن میں نے کہا پیرو مرشد نے آخیا ان کو راہ نکل لیا ہے. فرماتے میں نائی کی دکان پہ آ گیا, کرسی پہ بٹھا کے کسی کے بال کاٹ رہا تھا. فرماتے میں کھڑا ہو گیا, اس نے دیکھا, میں نے السلام علیکم کہا, اس نے وعلیکم السلام کہا. فرماتے میں نے کہا تیری دکان ہے, تو پیسے لے کے بال کاٹتا ہے, تیرا گھر دکان سے چلتا ہے, فری تو کاٹے گا نہیں, پیسے لے کے کاٹے گا. میرے پاس پیسے ہے کوئی نہیں, چلا جی میرے اللہ کے لیے کاٹ دے. آپ فرماتے یہ سننا تھا دکان سے نیچے آ گیا, میرا ہاتھ پکڑا دکان پہ لے گیا, اور یہ بھی نہیں کیا جیسے ہم کرتے ہیں, بھائی تیرے اللہ واسطے کٹنے نوں ویلے ہو کے کٹا, پہلے اپنا دے کٹا ہے جنہاں کو پیسے لے دے نہیں ہیں, جنہاں کو لینے نے تو بہ کے ڈیک, کیونکہ تیرے اللہ واسطے جو کٹنے نے تیرے صاحب تو بعد کٹے گا. ہاں ہاں کوڑا مان تے چھوٹا گوشت جدو اللہ دے نام تے دینا تے چنے والے چ کھول ہے. واہ واہ تو تے اللہ نوں کوڑا مان جی نہیں سمجھیا ہے, کوہ کوڑا مانوں کہ دن چنے والے چول میں تینوں ویکھاں بڑے پاٹے کھانوں. اللہ کی قسم ہے دل دکھتا دیکھ دیکھ کے, ہو کیا لگا رہا ہے جی کرم کڑمان تے جناب دیسی ککڑ, کرمان کڑمان تے چھوٹا گوشت, جب باری آئے اللہ اور اللہ کے رسول کی تے چنے والے چور. واہ ایک واری باری جاؤں اوتھے حضرت وہ سارا کچھ دے کے بھی کہتے ہیں جا دی ہوئی توفیق کی تھی, حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. بھائی اسماعیل علیہ السلام محبوب تشریف فرمائے, آگے کو بھائی وہ کہہ رہے تھے رضا مشیت پہ, میں کہا چوپی بلیے بھائی ہم کہتے بول کے میں ہی نہ پڑھے جاوا, تو رضا تے گفتگو کرے گا مش بھائی تیری اتنی اوقات ہو گئی خاشوں کے غلام, تو رضا پہ گفتگو کرے گا. محبوب تشریف فرمائے, ایک جانب حضرت ابراہیم ہے, ایک جانب حضرت حسین ہے, امام حسین جبرائیل امین علیہ السلام حاضر ہوئے, سلام پیش کیا, ساتھ عرض کرتے ہیں محبوب اللہ فرما رہے ہیں ایک دے دیو ایک راکھ لگو, ایک دے دیو ایک. محبوب نے دونوں کو دیکھا, ابراہیم حسین ابراہیم حسین ابراہیم حسین, ایک لخت جگر ہے, ایک لخت جگر کا لخت جگر ہے جی. فرمایا میرے جگر کا ٹکڑا فاطمہ, ان کے جگر کا ٹکڑا ہے حسین, منی وانا من الحسین. فرمایا جبرائیل جا کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنا ابراہیم دے دیے حسین رکھ لیے. تجھے کیا پتا بندگی کہتے کس کو ہیں, یہ تو گلاں کل ہون گی, انو کھاتے کھلنے نے میاں جی کڑواں نے چھوٹا گول ساڈے نہیں چڑھنے والے چور. یہ تو باتیں ہم تو کیوں کر رہے ہیں, میں نہیں بول رہا ہوں یا تو باپ پھٹ پڑا ہے جی, ہم سب کچھ دیکھتے ہیں چپ کر کے. ہو کیا رہا ہے, ہو کیا رہا ہے, تماشے کیا لگے ہوئے ہیں. قاسم علی اصغر علی اکبر, جان دی ہوئی تو اسی کی تھی, حق تو یہ ہے کہ حق ہمیشہ پتر کوشش کرنا اللہ اور اللہ کے رسول والا پلڑا کڑمانا نو پاری رہے نہ پکائیں, لیکن کم از کم پکائیں تو پھر کوڑما نو تھوڑا اتنے جا کے پکائیں. ہم دیکھ رہے ہیں چپ کر, صرف دیکھ دیکھ کے رونا آتا, ہو کیا رہا ہے, ہو کیا تماشا کیا لگا ہو. فرماتے ہیں لے گیا مجھے اور دکان پہ لے جا کے یہ بھی نہیں کیا کہ تسی بہو اج دے کٹن دے, کم از کم ایسے کٹ لوا نا. فرماتے ہیں جس کے کاٹ رہا تھا اس کو بھی اٹھا دیا, مجھے بٹھایا, میرا سر چوما, بال کاٹنے شروع کر دیے. اب روتا جائے, بال کاٹتا جائے اور سر کہتا جائے ہاں ہاں میں نے بڑے بال پیسے لے کے کاٹے, آج پہلی بار میں بھی اپنے اللہ کے لیے کاٹ رہا ہوں. فرماتے ہیں کاٹتا رہا روتا رہا کاٹتا رہا روتا رہا, میں بھی نیچے بیٹھا کہہ رہا تھا چھاپ تو دینے کو کچھ نہیں, کبھی اللہ نے وقت لایا تو ضرور بدلہ دوں گا. اب فرماتے وقت گزرتا گیا, ابو بکر شبلی, ابو بکر واسطی, عمر بن عثمان مکی جیسے شیوخ میرے مریدین میں شامل ہوئے. اب فرماتے خلیفہ وقت مرید ہو گیا میرا, اللہ نے فقیری میں امیری دی. اب فرماتے میں نے ایک دن ایک تھیلی بنائی, درہم ڈالے دینار ڈالے, لیکن اس کی دکان پہ چلا گیا, بوڑھا ہو چکا تھا. اب فرماتے میں نے السلام علیکم کہا, اس نے وعلیکم السلام کہا. اب فرماتے میں نے کہا پہچانا, اس نے کہا آپ جنید بغدادی ہیں. اب فرماتے میں نے کہا یاد ہے ایک بار تو نے اللہ کے لیے میرے بال کاٹے تھے, اس نے کہا ہاں یاد ہے. اب فرماتے میں نے تھیلی آگے کر کے لے پھر بال کاٹنے کا بدلہ. وہ آگے سے کہتا ہے جنید میں نے تو سمجھا تھا کہ آپ بہت بڑے صوفی ہو گئے ہیں, آپ تو بہت بڑے شیخ ہو گئے ہیں, آپ تو پیر طریقت بن گئے ہیں, ارے بھی تو آپ کو تو تصوف کی ابتدا بھی نہیں آئی, آپ کو تصوف کی ابتدا بھی نہیں آئی ہے.
آپ فرماتے ہیں میں نے کہا کیوں کیا ہوا تو وہ آپ فرماتے ہیں اس نے سکھایا اخلاص. وہ آگے سے کہتا ہے جنید جڑا کام اللہ واسطے کریے پھر لوگوں کو دا بدلہ نہیں لئی دا ہے. جڑا کام اللہ واسطے کریے لوگوں. ہم ابھی لوگوں میں پھنسے ہوئے ہیں, ہم ابھی لوگوں میں پھنسے ہوئے ہیں. دعا کرو نکل جائیے. اور میں کہتا ہوں کہ ایک ہی کام میں ایک بھی مل گیا نا کھاتے ہوئے جڑا سر ہو دے لی ہویا وہ کلا ہی بڑا ہے. اللہ کی قسم ہے ایک مل گیا نا وہ کلا ہی بڑا ہے. کوشش کریو پتر وہ لبھی ہو جڑا ہو دے لی ہوئے.